हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के वाक़यात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं और उसी से मदद के तलबगार हैं। नाज़रीन, वलादत के 7वें दिन जनाब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीका करते हैं और सारे मक्का वालों को दावत अकीका में बुलाते हैं। उस वक्त किसी ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से सवाल किया, इस बच्चे का नाम क्या रखा है? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत आमना को पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की बशारत हो चुकी थी। चुनाचा उन्होंने फरमाया कि मैंने इसका नाम मोहम्मद रखा है। सरजमीने अरब पर आज तक किसी ने अपने बेटे का नाम मोहम्मद न रखा था, जिसके लफ्जी मानी है वो शख्स जिसकी तारीफ की जाए। मक्का वाले हजरत अब्दुल मुत्तलिब से कहते हैं कि आपने ये कैसा नाम रखा है जो तारीख में किसी ने नहीं रखा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि मेरी तमन्ना यही है कि सारी दुनिया इस बच्चे की तारीफ करे, इसलिए मैंने इसका नाम मोहम्मद रखा है। यहूदी काहिन, जादूगर और शैतानी नुमाइंदे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की रात आने वाले वाक़यात देख चुके थे, इसलिए वो इस पैदा होने वाले बच्चे के दुश्मन हो गए। वो ये सोच रहे थे अगर ये बच्चा बड़ा हो गया और इसने ऐलाने नबूवत कर दिया तो हमारे लिए बहुत बड़ी तब्दीली लाएगा। इन हालात के पेश नज़र अल्लाह ताला की मसलिहत ये थी कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अरसा के लिए मक्का की सरजमीन से दूर चले जाएं, ताकि उनके दुश्मन उनकी तलाश में यहाँ तक आएं तो यहाँ से नाकाम होकर वापस चले जाएं। नाजरीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बड़ी रवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 महीने में बैठने लगे थे, 9 महीने में आप दौड़ने लगे थे, 30 माह यानी 2.5 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुश्ती लड़ते थे। इतनी तेजी से होने वाली नशो नुमा एक तरफ तो एजाज नबूवत थी और दूसरी तरफ ये मसलहत भी पोशीदा थी कि आने वाला तो तलाश करेगा कि पिछले साल 12 रबीउल अव्वल को पैदा होने वाला बच्चा कहाँ है। उसके जहन में यही होगा कि 1 साल का बच्चा है, अभी चलने के काबिल हुआ होगा। चुनाचा अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसकी निगाह पड़ी तो शायद वो नजरअंदाज कर जाए, मगर दुश्मनों का एक गिरोह मुसलसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो दीन इब्राहीमी पर थे और अपने वालिद जनाब हाशिम से उनको कुछ राज़ नबूवत भी मिले थे, उनमें भी यही था कि इस बच्चे के दुश्मन बहुत ज्यादा होंगे। इस मसले की वजह से जनाब हजरत अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से किसी और जगह मुंतकिल करना चाहते थे, खास तौर पर जब उनको ये पता चला कि अक्सर यहूदियों के गिरोह आते हैं और मक्का के हालात का जायजा लेकर चले जाते हैं। नाजरीन, यहूदी मक्का में बार बार क्यों आ रहे थे, इसके बारे में आपको बताते चलें कि दरअसल यहूदी बहुत अरसा पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत को रोकने की फिक्र में थे। अब्दुल मनाफ पर हमला हुआ, जनाब हाशिम पर हमला हुआ। मुसलसल ये हमले रवायात में आता है कि जनाब हजरत अब्दुल्ला की जवानी का जमाना था, तो यहूदियों की सारी साजिशों का मरकज ये था कि किसी तरह इनको खत्म कर दो तो वलादत रुक जाएगी। यहूदी ये पहचान गए थे कि जनाब अब्दुल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हैं, और ये पहचान हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की उस कुर्ते की वजह से हुई थी जो यहूदियों के पास था, और जनाब अब्दुल्ला की वलादत के वक्त उसमें से खून निकलना शुरू हो गया था। उन्होंने सोचा अगर जनाब अब्दुल्ला को शादी से पहले ही कत्ल कर दिया जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत ना हो सकेगी। चुनाचा उन्होंने हमला कर दिया, मगर वो अपने हमले में नाकाम रहे। इसके नतीजे में जनाब अब्दुल्ला की शादी जनाब आमना से हुई। जब हजरत अब्दुल्ला की वफात हुई तो यहूदियों को ये इत्मीनान तो हो गया कि पैगंबर इस्लाम के वालिद फौत हो चुके हैं। सिर्फ एक बात का पता करना है कि उनके यहाँ कोई औलाद हुई है या नहीं। अगर ये पता चल जाए कि ये बे औलाद थे तो घर में जाकर इत्मीनान से सोना है, और अगर ये पता चले कि उनके यहाँ कोई औलाद है तो उसके कत्ल का इंतजाम करना होगा।
یہودیوں نے ایک گروہ تشکیل دیا جس کا مقصد یہ تھا کہ وہ مکہ مکرمہ آ کر یہ پتہ چلائیں کہ حضرت عبداللہ کے ہاں کوئی ولادت تو نہیں ہوئی۔ چنانچہ جب وہ مکہ آئے تو انہیں اطمینان ہوا کہ جناب حضرت عبداللہ کے ہاں کوئی اولاد نہیں۔ چنانچہ وہ بڑے اطمینان سے واپس چلے گئے۔ مدینہ منورہ پہنچ کر مدینہ سے لے کر شام تک جہاں جہاں یہودی پھیلے ہوئے تھے سب کو یہ خوشخبری سنا دی کہ مبارک ہو، ہمارے لیے جو خطرہ تھا وہ ٹل گیا۔ ناظرین، یحییٰ علیہ السلام کے کرتے سے جو خون نکل رہا تھا وہ اب سوکھ گیا ہے، جس سے یہ یقین ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو گیا ہے اور ان کے ہاں کوئی بھی اولاد نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب آخری رسول پیدا ہی نہیں ہوں گے۔ یہ خوشخبری ساری دنیا یہود میں پھیلا دی گئی۔ مدینہ سے لے کر شام تک جشن منایا گیا اور یہودی بڑے مطمئن ہو گئے، مگر ان سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ انہوں نے صرف یہ پتہ چلایا کہ جناب عبداللہ کی کوئی اولاد ہوئی ہے یا نہیں، یہ پتہ نہ چل سکا کہ جناب آمنہ حمل سے ہیں۔ جب 12 ربیع الاول 571 عیسوی کو عجیب و غریب واقعات پیش آئے تو یہودی علماء پریشان ہو کر بیٹھ گئے، کیونکہ انہوں نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہوا تھا کہ یہ سارے واقعات اس زمانے کے ہیں جب آخری رسول پیدا ہوں گے۔ مگر یہ کیا ہوا؟ آخری رسول کیسے پیدا ہوں گے؟ کیونکہ آخری رسول کے والد کو تو ہم نے پورے یقین کے ساتھ دیکھا تھا کہ وہ فوت ہو چکے ہیں، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد تھے، اور حضرت یحییٰ کے کرتے نے بھی گواہی دی تھی کہ یہی والد ہیں۔ یہ بھی ہم نے پتہ چلایا کہ ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں۔ پھر یہ سوال کہاں سے آ گئے؟ چنانچہ یہودیوں نے ایک گروہ کو تشکیل دیا کہ وہ مکہ میں جا کر تحقیق کریں۔ جب یہ لوگ مکہ پہنچے تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان میں منتقل کیا جا چکا تھا، اور پیغمبر اسلام کی پیدائش کو کئی ماہ گزر چکے تھے۔ اب یہ یہودی پریشان ہو کر انہیں ڈھونڈ رہے تھے کہ کون سا بچہ ہے جو 2 ماہ پہلے پیدا ہوا ہے، مگر کوئی ایسا بچہ نظر نہ آیا۔ نہ وہ کسی سے پوچھ سکتے تھے، کیونکہ مکہ میں 2 مرتبہ یہودی سازش کر کے جا چکے تھے۔ جناب عبداللہ پر بھی حملہ ہو چکا تھا، اور ان کے بعد جناب آمنہ کے بارے میں بھی تحقیق انہی لوگوں نے کروائی تھی۔ چنانچہ اب مکہ والے ہوشیار ہو گئے تھے، خاص طور پر بنو ہاشم والے ان پر نظر رکھتے، اور یہودیوں کا کوئی گروہ کسی سے سوال نہیں کر سکتا تھا۔ ناظرین، چونکہ بات ہو رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کی، تو اب آپ کو بتاتے ہیں کہ بچپن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ کس نے پلایا۔ ایک روایت ہے کہ ولادت کے فوراً بعد پہلے 8 دن تک حضرت صوبیہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ صوبیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چچا ابو لہب کی کنیز تھیں۔ روایات میں آتا ہے کہ ابو لہب نے فقط اس خوشی میں کہ اس کنیز نے اس کے بھتیجے کو دودھ پلایا تھا آزاد کر دیا۔ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی اس وقت ابو لہب آپ کی مخالفت میں نہیں تھا، کیونکہ اس وقت اس کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے کا ایک سبب اس کی بیوی بھی تھی۔ خاندان بنو امیہ میں شادی کرنے کے بعد ابو لہب اپنے خاندان کو چھوڑ کر اپنے سسرال کے ساتھ مل گیا۔ دوسری روایت کے مطابق پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ سعدیہ کے سپرد کرنے سے پہلے چند دن دودھ جناب آمنہ نے ہی پلایا تھا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی حلیمہ سعدیہ کے سپرد کر دیا گیا، جنہوں نے شرعی حکم کے مطابق 2 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ روایات میں آتا ہے کہ جس وقت حلیمہ سعدیہ نے آپ کو دودھ پلایا اس وقت وہ دین ابراہیمی پر تھیں، اور اس وقت دین ابراہیمی ہی دین برحق تھا۔ چنانچہ اس پر ایمان رکھنے والا اللہ کے دین پر عمل کرنے والا مانا جاتا تھا، یعنی کوئی یہ اعتراض نہیں کر سکتا تھا کہ کسی مشرک یا کافر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے کا 1 سال پورے عرب اور مکہ والوں کے لیے بڑی پریشانی کا سال تھا۔ بارشیں کم ہوئی تھی، جس کی وجہ سے غلہ کم پیدا ہوا تھا۔ مکہ والے بھی پوری ویڈیو دیکھنے کے لیے لنک بائیو میں دے دیا گیا ہے، اور اگر ایسی معلومات والی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں
تو مجھے فالو کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے سب کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔